चलिए, जैसे तो पाकिस्तान का नक्शा है। पाकिस्तान का नक्शा है। तो आप क्या कर रहे हैं? काशिफा, मैं यहाँ पर असल में थोड़ा सा वक्त गुजार रहा था पाकिस्तान के लिए दुआई दरख्वास्तें लिखने के लिए। ओह अच्छा अच्छा। और मैं देख रहा था कि कराची सिंध का ये जो इलाका है, ये ऊपर का इलाका, यहाँ देखें अब तक जो है खुदावंद का कलाम यहाँ तक नहीं पहुँचा। कोई यहाँ पर खुदा यीशु मसीह के नाम को भी नहीं जानता। अच्छा। और फिर अब बलूचिस्तान का ये जो मगरबी इलाका देख रही है ऊपर, ये यहाँ पर सिर्फ जो है यहाँ पर भी अब तक किसी ने खुदाम के पैगाम को यहाँ पर नहीं पहुँचाया, ना ही कोई खुदाम यीशु मसीह को यहाँ जानता है। फिर पंजाब का भी ये जो थोड़ा सा इलाका आप देखते हैं यहाँ पर, और ख़ासतौर पर ये जो खैबर पख्तूनख्वा का ये इलाका है, ये ऊपर का जो है, यहाँ पर हम देखते हैं कि कोई खुदाम यीशु मसीह को नहीं जानता। यहाँ तक कि खुदाम यीशु मसीह के नाम तक की कोई पहचान नहीं है यहाँ पर। अच्छा। और सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया के और ऐसे मुल्कों में आए बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहाँ पर अब तक खुदाम के कलाम नहीं पहुँचा, खुदाम के नाम की कोई पहचान नहीं है। और काश मैं ये सोच रहा था कि इन सारी बातों के लिए हमें जो यहाँ बैठे हैं कम से कम दुआ कर सकते हैं, और दुआ कर सकते हैं कि लोग खुदावंद जो है वो ऐसे लोगों को तैयार करे ताकि वो इन इलाकों में जा सकें। बिल्कुल। और मेरे ख्याल थोड़ा सा आज वक्त हम दुआ में भी गुजारेंगे, लेकिन मैं उससे साथ ये चाह रहा था कि मैं आपके साथ बैठ के इन चीज़ों को थोड़ा सा डिस्कस करूं कि हम देखें कि हम खुदावंद की इस खिदमत में हम कैसे हिस्सा डाल सकते हैं। क्योंकि खुदावंद का कलाम क्या कहता है कि फसल तो बहुत है लेकिन मज़दूर थोड़े हैं। इलियासिफ, मैं समझती हूँ कि इरशाद आज़म की तकमील के लिए हमें सबसे पहले तो ये देखना होगा कि हमारी कलीसिया के अंदर बशारत की रूह हो, और दूसरी बात यह है कि ऐसी हम ख़याल जमात इकट्ठी हो जो वाकई में इस बोझ को रखती है कि खुदावंद का कलाम जो है वो दूसरों तक पहुँचाया जाए। बिल्कुल। और काशिफा, हम देखते हैं कि इरशाद आज़म का हुक्म जो है वो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को आसमान पर सऊद फरमाने से पहले दिया था। अगर हम मत्ती की इंजील उसका 28वां बाब पढ़ें, उसकी 18वीं आयत से लेकर 20वीं आयत में ये हमें इस हुक्म का जिक्र मिलता है। और खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि जाओ और सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उन्हें बाप और बेटे और रूह कुद्स के नाम से बपतिस्मा दो। और ये हुक्म सिर्फ उन शागिर्दों के लिए तक महदूद नहीं था, बल्कि ये हुक्म हर मसीही को जो है आज खुदावंद ने दिया हुआ है। और जैसे आपने कहा कि खुदावंद ऐसे लोगों को तैयार करे, खुदावंद ऐसे लोगों को सामने लेके आए जिनके पास कलाम को इन लोगों तक लेके जाने का बोझ हो। और उसके साथ साथ काशिफा में ये देखता हूँ कि एक रोया जो है उसको भी उजागर करने की ज़रूरत है कि खुदावंद जो है वो मज़दूरों को तैयार करे, खुदावंद जो है ऐसे लोगों को तैयार करे ताकि हम ऐसे मकामों पर जहाँ पर अब तक खुदावंद को कोई पहचानता नहीं है, ना खुदावंद के नाम की कोई पहचान है, हम खुदावंद के कलाम को वहाँ तक लेके जा सकें। आज मीडिया अगर आप देखें तो मेरे ख्याल मीडिया जो है वो एक सबसे बड़ा वसीला है कि किस तरह खुदावंद के पैगाम को हम जल्द से जल्द जो है वो दूसरे लोगों तक पहुंचा सकते हैं। आज हम देखते हैं कि इंटरनेट जो है वो हमारे सामने है, हम देखते हैं कि फेसबुक हमारे सामने है, फिर हम देखते हैं कि सोशल मीडिया जो है वो आज कितना जो है तरक्की कर गया है। और अगर हम अपने इस बोझ को रखते हैं और इस रोया को रखते हैं कि वाकई हम खुदावंद की खिदमत के लिए हिस्सा डालें, इरशाद आज़म की तकमील के लिए हिस्सा डालें, तो बेशक हमारी ये खिदमत जो है वो सोशल मीडिया के वसीले से भी पूरी हो सकती है। लेकिन उसके साथ ही काशिफा, मैं जिन चीज़ों पर गौर कर रहा था और जिन मंसूबों पर मैं गौर कर रहा था, उनमें से एक मैं इस तरह भी सोच रहा था, एक लाहे अमल जो है मैं समझता हूँ यहाँ पर तैयार करना बहुत ज़रूरी है, ख़ासतौर पर कम्युनिटी के लिए। अब पहले उनके साथ अपने ताल्लुकात को कायम करें, ताल्लुकात को मजबूत बनाएं। यह आपके अंदर का डर और खौफ जो है उसको ख़त्म करेगा और आपको इतनी हिम्मत और इतना हौसला देगा कि आप इन गैर अक़वाम में जाकर लोगों से बात कर सकें। देखिए, लाहे अमल में इस तरह आप कर सकते हैं कि अगर एक कम्युनिटी में आपने अच्छे ताल्लुक़ को कायम कर लिया है तो आप कोशिश करें कि वहाँ पर उस इलाके में उन लोगों के लिए कोई एक प्रोग्राम जो है तैयार करें। वो जीसस फिल्म भी हो सकता है, वो मौसीकी का प्रोग्राम भी हो सकता है, वो कोई और प्रोग्राम भी हो सकता है, जैसे कि कोई फेलोशिप हो सकती है, कोई रिफाकत हो सकती है। और अगर आपने उस इलाके में अपने ताल्लुक़ को बेहतर कायम किया है और मजबूती से कायम किया है तो आप उन लोगों को कलीसिया के अंदर ला सकते हैं, उस प्रोग्राम का हिस्सा बना सकते हैं, दावत दे सकते हैं, और वो आपके साथ बैठकर जब कलीसिया के साथ बात करेंगे, मिलेंगे, तो आप बेहतर तौर पर उन्हें और बहुत सारी चीज़ें जो सिखा सकते हैं।
جی ہاں الیاسف، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت ہی اچھا ہوگا کہ اگر ہم اس طرح کے پروگرامز جو ہیں وہ اپنی کلیسیا کے اندر منعقد کریں، اور ساتھ ہی ساتھ اگر ہم ایسا کریں کہ اگر غیر مسیحیوں کو بھی ان پروگرامز میں ہم آنے کی دعوت دیں تو یہ بھی ایک اچھا موقع ہوگا کہ ان کے ساتھ ہم خداوند کے کلام کو بانٹ سکتے ہیں، شیئر کر سکتے ہیں، اور اب ہو سکتا ہے کہ وہ غیر مسیحی جو ہیں وہ آپ کے دوست ہوں، اور جب وہ کلیسیا کے اندر آئیں تو کلیسیا کے ساتھ ان کا ملنا جلنا ہو، ان کی رفاقت بڑھے، اور ہو سکتا ہے کہ ایک وقت ایسا آئے کہ جب خداوند یسوع مسیح کو وہ دلچسپی لیں اور خداوند یسوع مسیح کے متعلق اور زیادہ جاننا چاہیں، اور اس طرح سے جو ہے وہ ہماری کلیسیا کا حصہ بھی بن سکتے ہیں۔ اور کاشفہ، جیسے میں نے کہا کہ ہم ایک لاہے عمل تیار کر لیں، اور جس طرح جو آپ نے بھی جن باتوں کا ذکر کیا، ارشاد اعظم کی تکمیل ہم ضروری نہیں ہے کہ صرف کلام مقدس کا پرچار کر کے یا بشارت کر کے کریں، بلکہ مسیحی ہوتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اپنی زندگیوں کو خداوند کی فرما برداری کے مطابق گزاریں اور لوگ ہماری زندگیوں سے دیکھ کر جان سکیں اور پہچان سکیں، اور خداوند یسوع مسیح کی شبیہ کو دیکھ سکیں کہ یہ مسیحی ہے اور اس کی زندگی مختلف ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح بھی ہم غیر اقوام میں لوگوں کو موقع دیتے ہیں کہ وہ ہمارے بارے میں اور جانیں، یا خداوند یسوع مسیح کے بارے میں ہماری زندگیوں سے اور جاننے کی کوشش کریں، اور یوں آپ کو موقع ملے گا کہ آپ خداوند یسوع مسیح کو ان سے متعارف کروا سکتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کے بارے میں انہیں بیان کر سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ جب آپ کو ایسا موقع ملتا ہے تو خداوند یسوع مسیح کو پوری سچائی سے ان کے سامنے رکھیں، اس کی مکمل تصویر جو ہے آپ خداوند یسوع مسیح کی ان کے سامنے رکھیں، جیسے پولس رسول بھی رکھتے تھے۔ اور الیاسف، ارشاد اعظم کی تکمیل کے حوالے سے میں ایک اور بات کہنا چاہوں گی کہ جیسے کہ یہ حکم جو ہے وہ متی کی انجیل اس کے 28ویں باب کی 18ویں سے 20ویں آیت تک ملتا ہے، اور وہاں لکھا ہے کہ جاؤ اور سب قوموں کو شاگرد بناؤ۔ تو اس سے مراد یہ ہے کہ ہمیں صرف اپنی کلیسیا یا اپنی کمیونٹی تک محدود نہیں رہنا، بلکہ یہ حکم جو ہے وہ تمام مسیحیوں کو دیا گیا ہے، اور ہمیں زمین کی انتہا تک اس خدمت کے کام کو کرنا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، بہت بڑا کام ہے، اسے ہم ایک چھوٹے سے گروپ کے ساتھ، ایک چھوٹی سی کلیسیا کے ساتھ مل کر نہیں کر سکتے۔ تو سب سے پہلے تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کے لیے ہمارے دلوں میں کھوئی ہوئی زندگیوں کا بوجھ ہونا چاہیے، ایک رویا ہونی چاہیے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ایسا اچھا ہوگا کہ اگر ہم کسی ایسی منسٹری کے ساتھ یا کسی ایسی تنظیم کے ساتھ یا کسی ایسے مشن کے ساتھ ہم جڑ جائیں جو پہلے ہی سے ارشاد اعظم کی تکمیل کی خدمت میں ہو اور اس میں کوشاں ہے، تو ہم بھی ان کے ساتھ مل کر اپنی اس خدمت کے کام کو بڑھا سکتے ہیں۔ بے شک کاشفہ، یہ جو آپ نے مشورے دیے ہیں بہت ہی خوبصورت اور بہت مفید ہیں، اور آخر میں صرف یہی کہنا چاہوں گا اور اسی بات سے جو ہے وہ حوصلہ بڑھانا چاہوں گا کہ اپنے آپ کو پیش کرنا خداوند کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر واقعی آپ یہ بوجھ رکھتے ہیں اور خداوند یسوع مسیح کے اس حکم کو جو کہ ارشاد اعظم کی تکمیل ہے اس کو پورا کرنے کی رویا رکھتے ہیں، تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اپنے آپ کو خداوند کے لیے اویلیبل کریں، اپنے آپ کو خداوند کے لیے پیش کریں، اور یاد رکھیں کہ یہ سارے لاہے عمل جو ہم تیار کرتے ہیں خداوند ان کے وسیلے سے بھی اور انفرادی طور پر بھی آپ کو کسی نہ کسی طور پر اپنی خدمت کے لیے اور اس خداوند کے نام کو آگے لے کے جانے کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ بالکل، اور الیاسف یہ بڑی خوبصورت باتیں تھیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ ہم سبھوں کو یہ رویا رکھنی چاہیے کہ ہم خداوند کا کلام جو ہے وہ زمین کی انتہا تک لے کر جائیں اور بہت سی روحوں کو خداوند کے لیے جیتیں۔ تو میں چاہتی ہوں کہ جو کچھ بھی آج ہم نے بات چیت کی ہے اس کا خلاصہ کروں۔ ضرور۔ ارشاد اعظم کی تکمیل ہر مسیحی کی ذمہ داری ہے۔ ارشاد اعظم کی تکمیل کے لیے کلیسیا میں بشارت کی رویا رکھنے والے اور ہم خیال جماعت کا اکٹھا ہونا بہت ضروری ہے۔ ہم ارشاد اعظم کی تکمیل اسی وقت مؤثر طور پر کر سکتے ہیں جب تمام کلیسیا کے ممبران کھوئے ہوں تک پہنچنے کا بوجھ رکھیں اور اپنی کمیونٹی میں اچھے تعلقات کو قائم کریں۔ یہ حکم سب قوموں کو شاگرد بنانے کے لیے دیا گیا ہے، اس لیے ہمیں صرف اپنی کمیونٹی تک محدود نہیں رہنا بلکہ زمین کی انتہا تک پہنچنا ہے۔ کاشفہ، آج ہم نے ان باتوں پر غور کی اور ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے بہت سارے علاقے ہیں جہاں پر اب تک خداوند کا پیغام نہیں پہنچا، تو میرے خیال میں دعا کرتے ہیں کہ خداوند ایسے مزدوروں کو تیار کرے تاکہ خداوند کی منادی کا کام، خداوند کے پیغام کو یہاں لے کے جانے کا کام کیا جا سکے۔ الیاسف، میں بھی ابھی یہی سوچ رہی تھی کہ کیوں نہ ہم کچھ دیر دعا میں گزاریں اور ان تمام علاقوں کے لیے دعا کریں کہ خداوند وہاں پر مزدور بھیجے۔ ضرور، آئیے ہم دعا کریں۔ خداوند تیرا شکر ہو، تیرے نام کی تعریف ہو۔ خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو پیار کرنے والا خداوند ہے۔ خداوند ہم پاکستان کے ان علاقوں کے لیے دعا کرتے ہیں جہاں پر اب تک تیرے
نام کے اور تیرے کلام کا بے خدا بیج نہیں بویا گیا ہوا. دعا کرتے ہیں کہ تو ایسے مزدوروں کو تیار کر تاکہ خداوندہ تیرے کلام کا یہاں پر بیج بویا جا سکے اور بہت سا پھل ہے خداوند وہاں پر پیدا ہو. خداوند دعا کرتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو تیار کرنا جو بڑے بوجھ سے, بڑے دل سے خداوند بڑی جانفشانی سے تیری خدمت میں خداوند آگے بڑھ کر کام کرنے والی ہے. مسیح کے وسیلے سے.